اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فاطمة اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فاطمة بسم الله اللهم صل على محمد وعلى
قدم تھے، معجزات تھے۔ اگر مولا علی ظاہری خلافت پر آئے تو بھی معجزات دکھائے، اور جب مولا سے خلافت چھین لی گئی تب بھی مولا نے معجزات دکھائے۔ کیونکہ جب مولا کا حق چھینا گیا تو سلمان، مقدار، ابو ذر جتنے سچے صحابی تھے ان کے دلوں میں بڑا دکھ تھا، بڑا درد تھا کہ لاکھوں کے مجمع میں نبی پاک نے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا۔ انہوں نے مبارکیں بھی دیں، انہوں نے بیعتیں بھی کی، سب چھوڑ دیا، سب توڑ دیا۔ مولا نے دیکھا کہ میرے چاہنے والے بڑے مایوس ہیں، مولا نے معجزہ دکھا۔ وہی چیز جو سلیمان نبی کو اللہ نے عطا کی تھی مولا نے اشارہ کر کے بلا دی، اور اس کے بعد سلمان، ابو ذر یہ سارے سچے صحابیوں سے کہا کہ تم اس پہ چڑھ جاؤ اور ایک مرتبہ سیر کرو کائنات میں کہ کہاں کہاں میری حکومت ہے۔ اصحاب جاتے رہے، کئی سیاروں پہ گئے، جہاں جا رہے تھے ہر جگہ علی ولی اللہ۔ تب یہ سارے سچے اصحاب سکون سے سو سکے۔ یہ حکومت دنیا کی مولا علی کے سامنے اس کی کیا قدر و قیمت ہے۔ جب ابن عباس نے کہا مولا یہ جوتی میں اتنی چتیاں لگی ہوئی ہیں، اب اسے بدل دے، مولا نے فرمایا نہیں، چتیاں لگا ہوا لباس پہننے سے دل نرم ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، انسان میں تکبر نہیں آتا۔ چتیوں پہ چتیوں لگا رہے ہیں تو مولا نے پوچھا ابن عباس اس میری جوتی کی کیا قیمت ہے؟ کہ مولا کوئی خریدے گا ہی نہیں، اتنی چتیاں لگی ہوئی ہیں یہ کوئی خریدے گا نہیں۔ اب مولا نے فرمایا یہ حکومت جو مجھ سے چھینی گئی ہے، یہ ظاہری حکومت اور خلافت جو مجھ سے چھینی گئی ہے، یہ میری جوتی کے برابر بھی نہیں ہے۔ علی کی عظمت، علی کے معجزات ہیں، علی ولی خدا ہے، علی حجت اللہ ہے، علی ید اللہ ہے، علی عین اللہ ہے، علی وجہ اللہ ہے، علی عذر اللہ ہے۔ یہ دنیاوی حکومت کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتی۔ سلوات پڑھ دے محمد۔ لیکن اب یہ معجزات تو علی والے ہی مانیں گے، جن کے دل میں ایمان ہوگا وہ مانیں گے نا۔ ہم تو آپ کو وہ معجزات سنا رہے ہیں کہ مومن بھی مانے، غیر مومن بھی مانے۔ صلوات پڑھی محمد والا۔ اور یہ موضوع بہت اہم ہے، اگر اس کی طرف توجہ دیں اور اس پہ عمل کریں۔ دیکھیے قوموں کی ترقی کا دار و مدار، کسی قوم کی ترقی کا دار و مدار، دنیاوی ترقی ہو یا معنوی روحانی ترقی ہو، ساری ترقیوں کا دار و مدار اس کی غذا پر ہے۔ یہ مختصر ہے، بہت اہم ہے، غذا پر اہم ہے۔ آپ کیا کھا رہے ہیں، غذا سے اخلاق اچھا بھی بنایا جاتا ہے اور بگاڑا بھی جاتا ہے۔ آج جو شیاطین ہیں وہ غذا پہ کام کر رہے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ غذا کا بڑا اہم رول ہے۔ اب دیکھیے
آج سے 20-25 سال بلکہ 15 سال پہلے یہ عید فارمولہ نہیں تھے. 5-6 چیزیں تھیں حرام, وہ مومنوں کو یاد ہو جاتے تھے, بچوں کو یاد کر بھائی لارڈ مت کھاؤ, اینیمل فیڈ مت کھاؤ, اسٹیبلائزر ہے, ایمنسیفائر ہے, یہ 4-5 چیزیں تھیں لوگ یاد کرتے تھے, انگریڈینٹ دیکھتے تھے اور بچے پھینک دیتے تھے, یہ حرام ہم نہیں کھائیں گے. 5-6 چیزیں یاد کرنا آسان ہے. اب یہ شیطانوں نے کیا کیا کہ 400 عید فارمولہ بنا دیا. 400 عید فارمولہ کون یاد کرے گا؟ اور اس میں بھی جب آپ فون کر کے کمپنی سے پوچھیں گے مثلا ای فارمولہ 200 ہے 200 کہ بھائی یہ سور کی چربی سے بنایا ہے یا آپ نے ویجیٹیبل آئل سے بنایا ہے, تو وہ کہتے ہیں کبھی ویجیٹیبل آئل سے بناتے ہیں کبھی سور سے بناتے ہیں. سر ہر پڑے وہاں پہ ہمیں جو سستا مل جائے ہم وہی کرتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ غذا کے ذریعے سے بڑے کام ہوتے ہیں. اگر ہم چاہتے ہیں ہماری نسل ترقی کرے, ہماری نسل میں سائنسدان بڑھے, ہماری نسل میں پروفیسر بنے, ہماری نسل میں مفکر بنے, تو غذا کو ویسا کرنا پڑے گا جیسا اہل بیت چاہتے ہیں. غذا کا بہت اہم ہے. اہل بیت کی سخت فرمائش ہے کہ حمل کے دوران اگر چاہتے ہو تمہارا بچہ ایسا پیدا ہو کہ کوئی اس کے عقل کا مقابلہ نہ کرے, علم کا مقابلہ نہ کرے, حافظے کا مقابلہ نہ کرے, تو یہ پوری فہرست اہل بیت بتاتے ہیں کہ یہ ماں کو کھلا. پتہ ہی نہیں اہل بیت میں خامخا تو یہ حدیثیں نہیں بیان کی ہیں نا, تاکہ قومیں ترقی کرتی ہے. اب مثلا یہ بھی بتایا کہ اگر حمل کے دوران یہ کھاؤ گے بچہ اپاہج پیدا ہوگا, ڈسیبل پیدا ہوگا, دماغ کا پیچھے پیدا ہوگا. یہ ساری روایتیں ہیں ہمارے اندر کہ بچے کو کیا کھلاؤ, ماں کو کیا کھلاؤ, ماں کو کندر کھلاؤ اس سے حافظہ بچے کا تیز ہوگا, بہ کھلاؤ بچہ خوبصورت پیدا ہوگا, ذہین پیدا ہوگا. پوری ایک فہرست ہے, لیکن ہم اس سے نہ خود فائدہ لیتے ہیں نہ کسی اور کو فائدہ دیتے ہیں. سب کھانے کی وجہ سے ہم مختلف بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اچھے بھلے مومن جو ہیں وہ یا بیمارستان ہوتے ہیں یا قبرستان چلے جاتے ہیں غذا کی وجہ سے. لہذا ہمیں انداز بدلنا چاہیے, غذائیں وہی کھائیں جو قرآنی غذائیں ہیں, غذائیں وہی کھائیں جو اہل بیت کی غذائیں ہیں. سلوات پڑھیں محمد والا. جاہل مورچیوں نے مغلوں کے زمانے میں, بادشاہ مغلوں کے زمانے کو کھانے پینے کے بڑے شوقین تھے, چند نسخے بنائے ہیں, وہ 200 سال سے وہی نسخے چل رہے ہیں. اب دنیا اتنی ترقی کر چکی ہے لیکن ہم وہی مسالے کھا رہے ہیں جس میں 10-10-20-20 بیماریاں پیدا ہوگی. ہمیں پتہ ہی نہیں. میں نے کہا لونگ کا جا کے آپ دیکھیں سائیڈ افیکٹ, 8 بیماریوں کا سبب لونگ ہے. اور اسی طرح سے ہیلدی اینٹی بایوٹک ہمارے یہاں ہر روز کھائی جاتی ہے. سر بات پر بات کر ہم نے دیکھا کہ ان کے کھانے میں 3 چیزیں وہ کھاتے ہیں جس میں وٹامن بی بہت زیادہ ہے. وٹامن بی زیادہ کھائیں گے تو حافظہ زیادہ ہوگا. ایک تو وہ چاول کا پانی نہیں پھینکتے. ہم کپڑے پہننے میں بھی ریا کرتے ہیں اور کھانے میں بھی ریا کرتے ہیں کہ چاول الگ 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 نظر آئے, بھائی پیٹ میں تو سارا مل جائے گا. میں امریکہ گیا تو میں نے ایک آدمی مومن کے گھر گیا, میں نے کہا آپ کیا کام کر دیں گے؟ بولا نا وہ جو چاول کا پانی آپ پھینکتے ہیں اس سے ہم ٹیبلٹس بنا کے آپ کو بیچتے ہیں. میں نے کہا وہ کیا ہے؟ اس میں وٹامن بی ہوتی ہے جو آپ پھینک دیتے ہیں. سر بات بڑے محمد ایک وہ
चावल ज्यादा खाते हैं, चावल में विटामिन बी है. दूसरा वो मूंगफली में, हर चीज में मूंगफली डालते हैं, मूंगफली में भी विटामिन बी बहुत ज्यादा है, मगर ओवर 40-50 को नहीं खाना चाहिए. और तीसरी चीज वो खमीर है, खमीर में भी विटामिन बी है, वो रोटी में खमीर डालते हैं. अब जब तीन विटामिन बी तीन गिदाओं से बच्चे के जहन में आएगी तो बच्चा दही पैदा होगा. सलावत पढ़े मोहम्मद. तो फरमाए, और दूसरी जगह हम गए वहां स्कूल में सारे शिया बच्चे फेल होते थे. शिकायत के बाद ना कोई वजीफा बताए. अब हमने उनका आटा देखा, उनका आटा इतना गंदा था वो पूरे बदन से विटामिन बी चुरा देता था. ये जो सफेद आटा है ना, वो जमा नहीं जाता था. अक्सर तो पेट की बीमारी थी. ये सब गिदा पर डिपेंड है. अगर आपकी अच्छी गिदा है तो आपकी मशीन अच्छी रहेगी. अब अक्सर जो लोग जो है हमारे गलत गिदा की वजह से 20 साल उनकी उम्र या बीमारिस्तान में या कब्रिस्तान में. मैं शाम गया कि मौलाना ने कहा, मौलाना यहाँ कोई कमर झुका हुआ आदमी बूढ़ा दिखा. मैंने कहा हजारों दिखाई, इसमें क्या बात है, ईरान में बहुत है, पाकिस्तान. अब मैं देखने लगा, मुझे एक भी नजर नहीं आया, थक गया. कमाल है, बूढ़े थे मगर कमर सीधी थी. मैंने कहा भाई ये क्या राज है. कहा मौलाना ये हुमस खाते हैं. मैंने कहा हुमस क्या है. कि हुमस में चना है और इमाम रजा का फरमान है जो चना खाएगा उसी कमर सीधी रहेगी. हम भी चना खाते मगर कैसे, पकौड़ों में बना के उसका पूरा फायदा जला के खाते. वो चना उबालते हैं और उसमें तिल का पेस्ट डालते हैं और जैतून का तेल डालते हैं. ये सारी चीजें वो चटनी में दो तीन में, नाश्ता उनका यही है. तो कमर उसकी कभी नहीं झुकती. हमने अपने इंग्लैंड में लोगों को नजर बांटा हुमस का, हुमस यहाँ भी मिलता है. उन्होंने कहा मौलाना बहुत अच्छा है और उन्होंने भी शुरू कर दिया. तो गिजा का बहुत अहम है. आपकी कमर झुक जाएगी, आप कोई दीन का काम नहीं कर सकेंगे, आपका हाफला खराब हो जाएगा, आप कुछ पढ़ नहीं सकेंगे. गिजा से कौमें तरक्की करती है. और अगर गिदा नजिस है, पलीत है, तो रूह भी मर जाती है, जिसको भी बीमार हो जाता है. सलावत पढ़े मोहम्मद. वलयंजुर इंसान इला तआमिहि, खुदा फरमाता है जो देख जो खा उसे देख कर खा, क्या खा रहा है. इसका जिस्मानी भी असर है, रूहानी भी असर है. हर रोज एक बीमारी आप सुनते हैं, जिस्मानी और उसका इलाज और एक रूहानी. आज जो बीमारी है इसमें लाखों लोग मरते हैं, यह प्रोस्टेट कैंसर. ये ओवर 40 को गिदा बदलनी चाहिए. 40 के बाद हदीस पाक में है, जब तुम्हारी उम्र 40 हो जाए तो असाए एहतियात ले लो. बुढ़ापे में दांत गिर जाते हैं तो हम नए दांत लगा देते. अल्लाह ने दांत गिरने का फलसफा यह है कि अब तेरे दांत गिर गए हैं, तेरी आंतें भी कमजोर हैं, तो ऐसी गिदा खा जो बगैर दांतों के हल हो जाए. हमने क्या किया कि नए दांत लगा दिए. कोई बात नहीं, खाना है उतना ही गोश्त. 40 के बाद गोश्त को कम करना है, मक्खन को कम करना है, दूध को, ये जितनी भी चीजें हैवी हैं, हाँ पनीर को कम करना. पनीर तो पाकिस्तानी लोग नहीं खाते. ये जो बहुत हैवी चीजें हैं वो कम कर ले. असाए एहतियात उठा ले. हमाम में भी अगर कपड़े बदलते कुर्सी पर बैठ के बदलो, कभी रंग फिर जाती है, वो बड़ा दर्दनाक होता है. ये सारे उसूल इस्लाम ने बतलाया. 40 के बाद असाए एहतियात उठा लो ताकि अच्छी जिंदगी गुजरे. सलवात पढ़ी मोहम्मद. लेकिन 40 के बाद भी वही जवानों वाली गिज़ा खाते हैं तो फिर कोलेस्ट्रॉल भी हो जाता है और बीमारी प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट कैंसर, इसमें लाखों लोग मरते हैं. ठीक है, अब इसकी एहतियात ये है कि 40 के बाद आप इन चीजों को कम कर दें जो बहुत हैवी है, बहुत ताकतवर. अच्छा, इसको अब किसी को हो जाए तो क्या करें, इसका इलाज तिब्बे सुन्नती और तिब्बे अहले बैत सलवात पढ़े मोहम्मद. देखिए खरबूजे की खाल, खरबूजे की खाल उसे पाउडर करके एक चम्मच और कद्दू का बीज
ये कद्दू का बीज, इसके अंदर एक चीज है जो जिंदे कैंसर है, कैंसर को खत्म करता है। कद्दू के बीज उसका पाउडर एक चम्मच उसका और एक चम्मच खरबूजा की खाल का पाउडर, ये मिला के रोजाना एक चम्मच खा, एक इलाज ये। दूसरा 14 अदद इस्पंद रोजाना खाएं, प्रोस्टेट से निजात मिलेगी। और आसान, खाने से पहले, ये कई बीमारियों का इलाज, खाने से पहले एक सेब खा ले, सेब एक खा ले खाने से, सिर्फ ये नहीं कई बीमारियों से बच जाएगी। वो कहते हैं ना कि एप्पल अ डे कीप डॉक्टर अवे, एक एप्पल खा लो डॉक्टर को दूर भेज दो। सलवात पढ़ो मोहम्मद। मगर अब जो तहकीक हुई, एक एप्पल से गुजारा नहीं होगा, दो एप्पल की जरूरत है। एप्पल के अंदर एक चीज है जो कोलेस्ट्रॉल को रोकती है, मगर एक नहीं दो। और ये गजा से पहले, हमारे यहाँ उलट है, हम पहले मुर्गियां खाएंगे फिर मेवे खाएंगे। कुरान कहता है पहले मेवा खा, सूरह वाकिया में पढ़े फाकिहा यानी मेवा, लहम यानी गोश्त, पहले फाकिहा का जिक्र है फिर गोश्त का जिक्र है, हम पहले गोश्त खाएंगे फिर मेवे खाएंगे। सलवात पढ़े मोहम्मद। कुरान ने बताया हम उसको उलट करते हैं, बीमार होना ही है। सलवात पढ़े मोहम्मद। सेब आप खा लेना दो मरतबा दिन में, खाने से पहले कई बीमारियां, पेट की तकलीफ है, ये तकलीफ है, कोलेस्ट्रॉल की कई बीमारियों से इंशाअल्लाह महफूज। और एक अदद कीवी, कीवी ये जो मेवा है ना, कीवी को क्या कहते हैं, कीवी कहते हैं, कीवी एक अदद ये प्रोस्टेट को रोकता है, जिंदे प्रोस्टेट से, बहुत आसान है। और एक जो अदद है वो टमाटर, मगर टमाटर कौन सा, जो ऑर्गेनिक हो, बायो बोलते हैं ना आप लोग, बायो बियो या बायो, बियो। सलवात पढ़े मोहम्मद। इंग्लैंड में हमारे एक दोस्त थे, उनके अक्सर घर में बीमारी होती थी, थक गए थे इलाज करा करके, डॉक्टर ने कहा तो बीमारी को अगर बचाना है ना, बीमार को ना, तो आप जो भी चीज ले ऑर्गेनिक ले। कहा मौलाना 10 साल हो गए मेरे घर में बीमारी नहीं, ये सारी बीमारियां वो इतना बड़ा टमाटर, ये असली जो नहीं है टमाटर तो इतना होना चाहिए, वो दवाएं दे देकर, केमिकल दे देकर इतना बड़ा कर देते हैं, आलू देखो इतना बड़ा, ये सारी बीमारियों का सबब है, ये सारा तिजारत है। छोटे को बड़ा कर दिया, उसकी उम्र बढ़ दी, उसको बड़ा कर दिया, इंसान की उम्र घटा दी, कहा उसके बाद बीमारी चली गई। देखिए पैसा खर्च करें, सही पैसा खर्च करें, ये बड़ा ना लें, जो ऑर्गेनिक चीज खाएं, ऑर्गेनिक चीज खाने से कई बीमारियां खत्म हो जाती है। सलवात पढ़े मोहम्मद। और सियाह दाना जो नबी पाक ने फरमाया, मगर हमल वाली औरत ना खाए सियाह दाना, शहद के साथ खाएं एक चम्मच बड़ा, इंशाल्लाह इस मूजी प्रेस्टेस ग्लैंड से, प्रोस्टेट कैंसर से निजात मिलेगी। देखिए मैं मुख्तसर चीजें बता रहा हूँ, बहुत सारे को समझ नहीं आती, फिर बाद में पूछते हैं। कैंसर की बहुत सारी किस्में हैं, ये देखिए लंग्स का कैंसर है, फेफड़ों का है, लिवर का कैंसर है, आंतों का कैंसर है, बहुत सारी 8-10 किस्में, हर एक का अहले बैत ने इलाज बताया, अलग बताया, लिहाजा मुमकिन ही नहीं है कि हम 5-10 मिनट में इन चीजों को बयान करें। लिहाजा इससे फैज अगर लेना है तो इंशाल्लाह जो जो मरीज है वो बताएं, तो एक हम सेमिनार रखेंगे 4 घंटे का सेमिनार, वो फोटो भी दिखाएंगे आपको, वो चीज भी दिखाएंगे, वो चीज भी आपको खिलाएंगे, ताकि ये अमली हो सके, वरना ये बस बातें सुनेंगे हाथ से निकल जाएंगे। लिहाजा इंशाल्लाह जो जो मरीज है वो नाम लिखवा लें, तो जो मरीज ज्यादा होंगे उसी बीमारी पे कैंसर हो या कोई और शुगर की बीमारी, देखिए हमारे पास मर्ज किस में ज्यादा है, उसी में सेमिनार रखेंगे और वो दवाएं भी मंगवा लेंगे ईरान पाकिस्तान से, तो उससे आप इस्तेमाला करें और उससे जो भी फायदा होगा वो यतीमों को दिया जाएगा। ताकि जो भी पाकिस्तान में यतीम है शुहादा के, ताकि दो तरह के फायदे हो, जिस्मानी भी फायदा हो, रूहानी भी फायदा हो। सलवात पढ़े मोहम्मद। तो लिहाजा आप अपना नाम लिखवा देंगे, कौन कौन सी बीमारियां ज्यादा है, तो इंशाअल्लाह अहले बैत के फरामीन से इनसे शिफा मिलेगी। सलवात पढ़े मोहम्मद। अब आइए नफ्स की बीमारी, कल आपने सुना नफ्स की बीमारी जो बड़ी खतरनाक है, वो है हुब में दुनिया, दुनिया की मोहब्बत। कितने नबी कत्ल हुए पैसे के खाते। ये बदबख्त सहाबी था हजरत ईसा का, जिन्होंने 38 या 28 दिरहम या दीनार की वजह से नबी को
گرفتار کر بھیج دیا، صحابی تھا. کتنے انبیاء مارے گئے ہیں، مولا حسین بھی شہید ہوئے پیسوں کی وجہ سے، شیر نے کہا پیسوں کی وجہ سے مارا، یہ سارے یہ یزیدی تھے پیسے کے لیے آئے تھے. یہ پیسے کی محبت انسان کو نبی کا قاتل، امام کا قاتل بنا دیتی، بے غیرت بنا دیتی. ایسا ہے کچھ بھی نہیں، کبھی یہی رہ جائے. اگر آپ ارب پتی بن گئے تو ابھی دو روٹیاں کھا رہے ہیں پھر چار کھا لیے گا. وہی ہے انسان، ایک وہمی خیال یہ کہ میں امیر بن گیا، قبر میں کچھ بھی نہیں ہوگا. آج دوسری بیماری جو وہ بیماری بھی بڑی خطرناک ہے، نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے حب ذات، اپنے ذات کی محبت، یا حب نفس، حب ذات یا حب نفس، راس کل خطیہ، سارے گناہوں کی جڑ اپنی ذات کی محبت ہے. یہ بڑی خطرناک بات، اپنی ذات کی محبت، اپنے نفس کی محبت، یہ کئی بیماریوں کی جڑ ہے. دیکھیے شیطان جو شیطان بنا، شیطان تو کوئی بھٹکانے والا نہیں تھا نا، وہ شیطان شیطان کیسے بنا؟ نفس امارہ کی وجہ سے. اور نفس امارہ نے اسے کیسے بھٹکایا؟ ذات کی محبت کی وجہ سے، اپنی ذات کی محبت. جب تک اپنے ذات کی محبت ہے، ہمارا کوئی عمل خالص نہ اللہ کے لیے ہے، نہ مولا علی کے لیے ہے، نہ مولا حسین کے لیے ہے، ہمارا جو بھی عمل ہے اپنی ذات کے لیے. سمجھے اس نقطے، سمجھے اس نقطے کو. اگر ہم ماتم بھی کریں گے اس لیے کہ مولا جنت میں بھیج دیں، یہ مولا حسین سے تو بات نہیں، یہ تو لالچ ہی نہ جنت، ہم مولا سے بھی پیار کریں گے جنت کی لالچ میں، کیونکہ ذات کی محبت ہے نا. اور اگر مولا نے کہا کہ نہیں تیرے اعمال برے ہیں تو جا جہنم میں، تو کہتے ہیں جو اپنی ذات کی محبت میں گرفتار ہے، پوری زندگی علی علی کرتا رہا، پوری زندگی حسین حسین کرتا رہا، مگر اپنی ذات کی محبت کو نہیں ختم کیا، قیامت کے دن جب مولا علی کی عدالت کو دیکھے گا تو علی سے بغض کرنے لگے گا. مولا علی عادل ہے، یہ نہیں کہ میرا آزاد آ رہا ہے چلو مفت میں سے بھیج دینا، ذرے ذرے کا حساب ہوگا. اپنے بھائی عقیل کے ساتھ مولا نے کیا معاملہ کیا؟ عقیل کے بہت سارے بچے تھے، آنکھوں سے نابین ہو گئے تھے، کہا بھائی ہیں آپ اس وقت خلیفۃ المسلمین ہیں، میرے پاس بچے بہت زیادہ ہیں، بیت المال سے تھوڑا پیسہ بچاؤ. وہ بھی کیسے؟ پہلے دعوت کی بھائی، ٹھیک ہے، دعوت بھی کیسے کی، مہینہ جو خرچہ تھا اس سے پیسے کچھ بچا کے، بہت غریب تھے. اب بھائی کی مولا علی کی دعوت کی اور کہا کہ میرا تھوڑا سا وظیفہ بڑھا دے، میرے بچے زیادہ ہیں، میں آنکھوں سے نابی. مولا نے کہا اگر تو اتنا فقیر ہے تو میری دعوت کیسے کی؟ ایک مہینہ ہم نے اپنے پیسے کچھ بچا ہے، تو یعنی اتنے میں تیرا گزارا ہو سکتا ہے، تو اتنا مال میں نے بیت المال سے کاٹ دیا. ناراض ہو گئے کہ میں نے دعوت دی کہ کچھ وظیفہ بڑھائے اور آپ الٹا کاٹ رہے ہیں. تو نابین تھے نا، تو مولا انگارے وہاں پڑے تھے، ان کا ہاتھ انگارے کی طرح کہا، کہا مجھے جلا رہے ہو بھائی ہو کر، کہا تو کیا کر رہا ہے، تو چاہ رہا ہے کہ میں مال مسلمین تجھے دوں. مال مسلمین جہنم کی آگ ہے. فرمائی جو علی اپنے بھائی کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں ہمارے ساتھ پارٹی بازی کریں گے؟ سلمان بن محمد امام علی عادل ہے. یہ سارے لوگ جو علی کے مخالف ہوئے عدالت کی وجہ سے، طلحہ زبیر علی کے ہاتھ چومنے والے تھے، مگر جب علی کا یہ خطبہ سنا کہ تم نے پہلی حکومتوں میں جو مال خریدا ہے وہ واپس کرو، صرف مال کی بات نہیں تھی، کہا اس مال سے اگر کنیزیں خریدی ہے وہ بھی واپس کرو. بابا قبلہ ماشاءاللہ، علی کی عدالت کی وجہ سے یہ سارے دشمن بنے تھے. عزیزان گرامی، لہذا اگر مولا علی سے محبت کرتے ہیں اس لیے کہ مولا جنت بھیجیں گے،
تو یہ محبت خالص نہیں ہے. علی سے محبت کرو علی کی وجہ سے. جنت پست ہے حسین اعلیٰ ہے. یہ سوتا صحیح نہیں ہے. اگر انسان کی ناقص ہے وہ بذات کی وجہ سے جنت پست ہے حسین اعلیٰ ہے. حسین سے محبت کرو حسین کی وجہ سے. تبھی یہی درس تو مولا علی سکھاتے ہیں کہ حقیقی عاشق کون ہے, حقیقی محب کون ہے. دعائے کمیل میں پڑھتے ہیں نا, صبرت علی ہر نارے, اے عاشق, اے حسینی, اے علی والے, اگر عشق کرو تو ایسا کر جیسے عشق مولا علی کا خدا سے ہے, ویسے تو خدا سے عشق کر, ویسے عشق علی سے کر, ویسے عشق حسین سے کر. مولا علی کہتے پروردگار میں جنت کی لالچ میں تجھ سے عشق نہیں کرتا, میں جہنم کے خوف سے تجھ سے عشق نہیں کرتا, میں تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ تو عبادت کے لائق ہے. ہم حسین سے اس لیے عشق کرتے ہیں حسین عشق کے لائق ہے, خدا خدا عاشق حسین ہے. علی سے عشق اس لیے کرتے ہیں علی عشق کے لائق ہے. اور عقیدہ یہی ہو جو مولا علی نے سکھایا ہے, مولا علی اگر تو نے جہنم میں بھی ڈال دیا تب بھی تیری اور میری یہ محبت کم نہیں ہوگی. صحرا کا شوہر علی ہم سب کا حاقا علی نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی مدد حق. یہی جملہ سکھاتے مولا علی. اے علی اگر تم نے جہنم میں بھی پھینکوا دیا تو قسیم النار والجنہ ہے, میں جہنم پہ صبر کروں گا تیری جدائی پہ صبر نہیں کروں گا. یہ عشق ہے. حسین مولا تو مجھے جہنم میں بھی پھینک دے میں جہنم پہ صبر کر لوں گا مگر آپ کی جدائی پہ صبر نہیں کر سکتا. تو خوب بے ذات جب تک ہے تب تک کوئی عمل خالص نہیں. شیطان ملعون کی عبادت اگر اللہ کے لیے خالص ہوتی تو یہ کبھی ملعون نہ بنتا. اس کی عبادت تھی اپنی ذات کے لیے. سوچیں ہزار بار سوچیں کہ جو بھی عبادت ہو اللہ کے لیے اپنی ذات کے لیے. ابھی بتاؤں کہ آپ کی محبت, آپ کی عبادت, میری عبادت اللہ کے لیے ہے یا نہیں ہے؟ پوری دنیا ہم جاتے ہیں جب تک انجمن کے صدر ہیں تو جھاڑو بھی دے رہے ہیں, اور جہاں صدارت سے ہٹا دیا تو بالکل ہی غائب ہو گئے. کیا امام حسین بدل گئے؟ امام حسین وہی ہے, مسجد وہی ہے. تو پتہ چلا یہ ذات کی محبت ہے صدارت کے لیے کر رہے ہیں حسین کے لیے نہیں کر رہے. میں نے پہلے بھی کہا خادم بننے میں مزہ ہے, صدر بننے میں کوئی مزہ نہیں ہے. یہ حب ذات ہے جس کی وجہ سے انسان چاہتا میں صدر بنوں, میں بڑا بنوں. آج تک دنیا میں, آج تک حضرت آدم سے لے کر آج تک جتنے انسان مارے گئے ہیں جنگوں میں, فرسٹ ورلڈ وار, سیکنڈ ورلڈ وار, کتنے کروڑ ہا انسان مارے گئے ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ میں رئیس بن جاؤں. پاور آج تک انبیاء قتل ہو گئے, امام قتل ہو گئے, معصوم قتل ہو گئے. کیوں؟ حکومت کے لیے میں رئیس بن جاؤں. تبھی نبی پاک نے کہا کبھی بھی آپ انجمن میں یہ تصور بھی نہ کریں کہ میں رئیس بنوں, میں صدر بنوں اور پارٹی بنائے ووٹنگ کریں, یہ سلسلہ ہی حرام ہے. نبی پاک فرماتے ملعون, دو مرتبہ کہا ملعون ہے
وہ ملعون ہے. من ترس جو چاہتا ہے میں رئیس بن جاؤں, پریزیڈنٹ بن جاؤں, صدر بن جاؤں, اگر پہلے سے یہ خواہش ہے فرمایا ملعون ہے وہ. وہ فتنہ کرے گا اس صدارت کے لیے, مومنوں کو لڑائے گا, اختلاف کرے گا. خادم بنو, صدارت کا ذہن سے خیال نکال. یہاں خادم کو مقام ملتا ہے, صدارت کا کوئی مقام نہیں ہے, صدر تو ملعون ہو جاتا ہے. پھر نبی پاک نے فرمایا من طلب الریاس ہلک, جو چاہتا ہے میں رئیس بن جاؤں وہ ہلاک ہو گیا, اس کا ایمان برباد ہو گیا. کبھی بھی یہ نہ سوچے جتنی جنگیں لڑی گی صرف پاور کے لیے میں رئیس بنوں, یہ وہمی خیالی لذت ہے, کوئی حقیقی ہے ہی نہیں. اب صدر بن جائیں گے چار کان لگ جائیں گے, چار آنکھیں لگ جائیں گے, وہی آپ آدمی ہوں گے. صلوات پڑھی محمد. امام برگاہ میں تو ہم جنت کمانے آتے ہیں, رضا حسین کمانے آتے ہیں, یہاں بھی سیاست غلط ہے, یہاں سب خادم ہے, کوئی رئیس نہیں ہے. صلوات پڑھے محمد. سیاست کریں, جرمنی کی پارلیمنٹ میں جائیں, ممبر بنے, وہاں وزیر بنے, وہ صحیح ہے, ہم بھی ووٹ دیں گے, لیکن یہاں پہ خادم بنے. عبادت کی جگہ ہے, سیاست کی جگہ نہیں ہے. سر بات پڑھ دے محمد. سو مومن ہے اور چار پارٹیاں بنی ہوئی ہیں, پھر مومنوں کی تعداد سو اور پارٹیاں چار, کیونکہ ہر ایک کو صدر بننے کی خواہش ہے. عزیزو یہ فکر ہی غلط ہے, یہ حب ذات ہے. دیکھو شیطان حب ذات کی وجہ سے ملعون ہوا. کیا تھا؟ قرآن کہتا ہے کان من الجن, وہ جن تھا, فرشتہ نہیں تھا. اس نے بہت عبادت کی, اللہ نے پہلے آسمان پہ بٹھا دیا. اس نے کہا واہ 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 واہ, کیا میری شان ہو گئی, میں معمولی جن تھا, فرشتوں کے ساتھ گھوم رہا ہوں, میرا اسٹیٹس بڑا ہو گیا, جس کو کلارک سے ہیڈ کلارک ہو جائے. ہاں جی, اس نے کہا اوپر دیکھ رہا تھا ایک مقام اور بھی اوپر اور عبادت کی, دوسرے آسمان پر پہنچی, یعنی مختار کار بن گئے. جیسے کلارک محنت کرے ہیڈ کلارک, پھر مختار کار بن گئے, اوپر اور مقام ہے اور عبادت کی, چوتھے آسمان پر بن گیا, کوئی ڈی سی بن گیا. اب وہ عبادت کر رہا ہے اپنے مقام کو بڑھانے کے لیے, اللہ کی محبت کے لیے نہیں. عبادت کر رہا ہے صرف کس کے لیے؟ اپنے مقام بڑھانے کے لیے. تجارت کر رہا ہے, عبادت نہیں کر رہا. ہمارے ہاں بھی بہت سارے تجارت کرتے ہیں مولا حسین کے ساتھ, مجلس کراتے ہیں تاکہ رزق بڑھ جائے. عبادت کیا کرو, ہاں مجلس کرتے کہ برکت ہو جائے, روزی بڑھ جائے. روزی تو بڑھے گی, مگر تیری نیت یہ نہ ہو کہ مجلس کر رہا ہوں قربت لل روزی. صلوات پڑھی محمد. مجلس کر قربت اللہ, اللہ کی رضا, حسین کی رضا روزی سے بڑھ گئی. اگر روزی حسین کی رضا مل گئی تو سب کچھ مل گیا. تو اب اگر شیطان کی عبادت اللہ کی رضا کے لیے ہوتی, دلیل اگر یہ ہزار ہا سال کے سجدے اللہ کے عشق میں ہوتے, تو جب حضرت آدم کو خلق کیا اللہ نے کہا سجدہ کر, تو سجدے سے انکار نہ کرتا. کیوں؟ شیطان نے دیکھا اب تک جو سجدے کیے ہیں اس سے تو ترقی ملی ہے, اس سجدے سے تو تنزل ہو رہا ہے کہ میں مٹی کے بدلے بنے ہوئے کو سجدہ کروں, یہ تو میں واپس چپراسی بنایا جا رہا ہوں. میں نے عبادت کی تھی اوپر گیا ساتویں آسمان پہ, اب اللہ کے مٹی کے پتلے کو سجدہ کر, یہ تو میری
توہین ہو گئی، میرا مقام گر گیا، پتا چلا اس کے سجدے اللہ کے عشق میں نہ تھے، یہ سب اپنی ذات کے لیے تھے، سب اپنے مقام کے لیے تھے۔ ہزار مرتبہ سوچیں ورنہ عبادت برباد ہو جاتی ہے، عزاداری کریں مگر فکر کے ساتھ، نماز پڑھیں فکر کے ساتھ، عبادت کریں فکر کے ساتھ۔ نبی پاک فرماتے ایک گھنٹہ فکر کرنا 70 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ فکر یہ کریں کہ یہ عمل خالص اللہ کے لیے ہے، نفس کے لیے ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے ہے، یا اللہ پاک کے لیے ہے۔ صلوات پڑھی محمد وآل محمد۔ ایک مجتہد عالم نماز پڑھانے کے لیے آئے، اس دن پتہ نہیں کہاں سے مجمع آ گیا تھا، کوئی ہزاروں لاکھوں کا مجمع ہو گیا، تو جب مصلی پر کھڑے ہوئے تو ایک مرتبہ اس کے ذہن میں خیال آیا کہ آج ہزاروں لوگ میرے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، بچے سے خیال آیا یہ مصلی سے ہٹ گئے کہ میں نماز نہیں پڑھاؤں گا، کیونکہ بولے سب لوگ جو بھی ہو اس وقت میں اگر نماز پڑھاؤں گا تو یہ شرک ہو جائے گا۔ آج تک میں نے یہ نہیں سوچا، آج مجھے مجمع کی فکر ہو گئی کہ آج ہزاروں لوگ میرے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، کسی اور کو بلا لو، میں نماز نہیں پڑھوں۔ اس طرح سے عزاداری کریں، اگر نوحہ بھی پڑھتے ہوئے ریاکاری آ جائے نوحہ چھوڑ دے، ماتم مار کرتے ہوئے اگر ریاکاری آئے میں زور سے ہاتھ مار رہا ہوں، یہ سست ہے یہ ڈھیلا ہے، تو یہ ریاکاری ہو جائے۔ عمل خالص کریں، خالص مولا حسین کے لیے، لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں۔ عزیزان گرامی، یہ نہیں کہ مقابلہ ہو رہا ہے کہ یہ زور سے مار رہا ہے ہاتھ، میں کیوں آج پیچھے رہوں، یہ ریاکاری نہیں، مقابلہ نہیں ہے۔ چاہے آہستہ ہاتھ مار، اگر آنکھ سے آنسو بھی گر رہے ہیں، ہاتھ آہستہ بھی پڑ رہا ہے، تو وہ زور سے مارنے سے افضل عبادت ہے، ہو بھی رہا ہے، ماتم بھی کر رہا ہے، ہمارے مقابلے بازی شروع ہو گئی۔ عزیزان گرامی، خالص کریں ماتم کو، اس سے بڑی کوئی عبادت نہیں ہے، خالص کریں نوحہ کو، اس سے بڑی عبادت نہیں ہے، خود پاک زہرا آنسوؤں کو لینے آتی ہے۔ تو خالص عمل ہونا چاہیے، کچھ اس میں ملاوٹ نہ ہو، نہ نفس کے لیے ہو، نہ پبلک کے لیے ہو، جو بھی عمل ہو، یا خدا کے لیے، یا حسین کے لیے، یا خدا کے لیے نبی پاک کے لیے، یا خدا کے لیے یا مولا علی کے لیے۔ صلوات پڑھ دے محمد وآل محمد۔ پہلے لوگ جو تھے امریکہ، یورپ، ادھر ادھر، فرض کریے آئے تھے، کھو گئے تھے، راستہ کھو گئے تھے، پبوں میں جاتے تھے، شراب پیتے تھے، یہ کہتا الحمدللہ علماء آئے، ان کو پبوں سے کھینچ کھینچ کے مسجدوں میں لے آئے۔ توجہ فرمائیں، لوگ یہاں گم ہو گئے تھے، گایا ہوتے ہیں، علماء کھینچ کھینچ کر انہوں مسجدوں میں لے کر، الحمدللہ اب نمازی ہو گئے، اب داڑھی بھی رکھ لی، روزہ بھی ہے، سب کچھ ہے، عزاداری بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اب صرف ایک چیز کی کمی ہے، اب مسجد میں آگے وہ کہہ رہا میں صدر بنوں، وہ کہتا میں صدر بنوں، اپنی اپنی پارٹی بنانے لگے۔ یہ کیوں کہ حب ذات ابھی ختم نہیں ہوئی ہے، پبوں سے نکلے ہیں، مگر یہ سب سے بڑا پب جو اندر بیٹھا ہے وہ نفس امارہ ہے، کہ نفس امارہ کو نہیں مارا تو کچھ نہ مارا، پہلے اس کو مارے۔ صلوات پڑھے محمد وآل۔ نمازی ہے، روزے دار ہے، ماتمی ہے، عزادار ہے، بہترین عبادت کر رہے ہیں، خمس کے پابند ہے، صرف بات وہی آگے ہو بے ذات، ہاں اسے ختم ہونا چاہیے، تو عمل سراسر خالص اللہ کے لیے۔ صلوات پڑھی محمد و آل محمد۔ بس ایک دو مثالیں قرآن کی اس بیماری کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے۔ دیکھیے نبی پاک کے سامنے اصحاب میں جھگڑا ہو گیا، آگے نبی پاک کے فیصلہ کرنے، نبی پاک نے فیصلہ کیا، ایک صحابی سے کہا تیرا جرم ہے، تیرا قصور ہے، بے گناہ ہے، تو اسے جرمانہ دے، بس اب بھرے مجمع میں فیصلہ ہو گیا۔ اب کیوں؟ اس نے سوچا نہیں تھا کہ میں نبی پاک کو جو مان رہا ہوں اللہ کے لیے مان رہا ہوں یا اپنی ذات کے لیے کہ مجھے جنت بھیجیں گے، یعنی یہی ہو بے ذات۔ ایک مرتبہ وہ بدبخت ہوا، کھڑا ہو گیا، مسلمان کھڑا ہو گیا، نبی پاک کی توہین کی، کیا کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے عدالت نہیں کی،
استغفر اللہ. نبی کی عدالت میں شک کیوں کیا کہ نبی نے کہا تو غلط ہے, تو جھوٹا ہے, وہ سچا ہے, تو خائن ہے, وہ بیچارہ مظلوم ہے, تو ظالم ہے. کھڑا ہو گیا کہ نبی پاک آپ اس کی طرف داری کر رہے ہیں. آپ نے عدالت نہیں کی, نبی پہ تہمت لگائی, نبی پاک خاموش ہے. وحی کا انتظار, جبرین نازل ہوئے, کہا فلا ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, تیرے رب کی قسم تب تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ آپ کے ہر فیصلے کو دل سے نہ مانے. اللہ نے قسم, قسم کھا کر کہا تیرے رب کی قسم تب تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک آپ کے فیصلے کو دل سے نہ مانے اور ذرہ برابر اس میں شک بھی نہ کرے. اب آپ نے دیکھا کہ کچھ منافق اس لیے منافق بنے ہیں کہ نبی کا فیصلہ ان کے خلاف ہو گیا. مومن وہ ہے کہ اگر نبی کا فیصلہ اس کے خلاف بھی جائے تو قدم چوم کے قبول کر لے. مومن وہ ہے کہ نبی امام کا فیصلہ اس کے خلاف بھی جائے تو اسے چوم کر تسلیم کر لے, اگر حب ذات ہوگی تو قبول نہیں کرے گا. میں امام زبانہ کا ظہور ہو گیا, انشاءاللہ جب ظہور ہو اور ہمارے درمیان دو مومن میں اختلاف ہو گیا, امام کے پاس چلے گئے, اگر حب ذات ہوگی تو ہم وہی کام کریں گے جو اس زمانے میں منافق نے کیا تھا. کہ اگر امام کا فیصلہ ہمارے خلاف ہو گیا تو ہم سمجھیں گے بے عزتی ہماری ہو گئی, ہم کہیں گے مولانا نعوذ باللہ آپ نے صحیح فیصلہ نہیں کیا. جہاں ہم نے کہا آپ نے فیصلہ صحیح نہیں کیا وہاں ایمان ختم, اسلام ختم, انسان پورا کا پورا منافق. عزیز, حب ذات کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے عزاداری بہترین عبادت ہے, حب ذات کو ختم کرنا. حب ذات کیسے ختم ہوتی ہے؟ قربانی دینے سے. جو سخت سردی میں آپ ماتم کرتے ہیں, سخت گرمی میں ماتم کرتے ہیں, سینے پہ زور سے ہاتھ مارتے ہیں, یہ ساری قربانی ہے نا. اپنی نیند کی قربانی کرتے ہیں, اپنے پیسے کی قربانی کرتے ہیں, یہ سب قربانی. جتنی قربانی زیادہ کریں گے حب ذات اتنی ختم ہوگی. اب ایک مثال بتاؤں, مولا علی نے کہا بیٹے حسن سے, بیٹے حسن مہینے یا دو مہینے سے میرے نفس نے خواہش کی ہے میں کباب کھاؤں, مگر نفس کی فوراً بات ماننے سے نفس موٹا ہو جاتا ہے. یہ مولا ہمیں سکھا رہا ہے, مولا تو معصوم ہے کہ کبھی نفس کی فوراً بات نہ مانا کرو, تھوڑا اسے بھوک دیا کرو, تھوڑا اس پہ کنٹرول کیا کرو. جیسے آج سوچا تو وہیں جا کے در دکان سے آپ نے کباب لے لیا, تھوڑا اس کو صبر کے ساتھ چلاؤ. تو کہا اب ایک دو مہینے ہو گئے, اگر آج میں کھا لوں تو کوئی حرج نہیں ہے. امام حسن بڑے خوش ہوئے, تو بابا تو ہمیشہ سوکھی روٹی کھاتے ہیں, آج بابا کباب کھائیں گے. جلدی سے کباب بنا کر لے کر آئے, دسترخوان لگ گیا, مولا لقمہ اٹھانے والے تھے یا فقیر دروازے پر آیا, ہے کوئی مجھے کھانا دینے والا؟ مولا علی نے کہا یہی کباب اٹھا کے دے دو. امام حسن کے آنکھوں میں آنسو آ گئے, بابا ایک مہینے سے آپ کی خواہش تھی, ہم دوسرے کباب فقیر کے لیے بناتے. فرمایا نہیں, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. قرآن کا یہی تو حکم ہے, سب سے محبوب ترین چیز اللہ کی راہ میں دو. جتنی قربانی آپ دیتے ہیں اتنی حب ذات ختم ہوتی ہے. حب ذات ختم کیا ہے؟ جیسے ابھی یہاں تو فقیر نہیں ہے, لیکن یہ پاکستان میں ہو سکتا ہے, انڈیا میں ہو سکتا ہے, یہاں بھی ہو سکتا ہے. کوئی اچھا کپڑا آپ خریدنا چاہتے ہیں, دل وہ کپڑا خرید کے پاکستان میں فقیر کو بھجواتے ہیں. ہاں کوئی اچھی غذا کھانا چاہتے ہیں, بنا کے فقیر کو کھلاتے ہیں, اس سے حب ذات ختم ہوتی ہے. یعنی ایثار, یعنی قربانی. جس قدر قربانی مولا حسین کے لیے زیادہ دیں گے, آپ دیکھیں جو کربلا گئے ہیں لوگ کتنی قربانی دیتے ہیں, پیدل سفر کر کے آتے ہیں, ہاں کربلا اور نجف سے پیدل آتے ہیں, اور وہ کیسے قربانی دیتے ہیں؟ زائرین کے پاؤں دھوتے ہیں, ان کے جوتے پالش کرتے ہیں, جبکہ وہ کروڑ پتی ہوتے ہیں. کہتے ہیں اس سے حب ذات ختم ہوتی ہے. ہماری درس کا, ہماری درس
آزاداری پوری درسگاہ ہے قربانی ایثار کی، اور مقصد یہی ہے کہ ہماری ذات کی محبت ختم ہو جائے. اب دیکھیے ہمارے سندھ میں 10 دن چارپائی پہ نہیں سوتے، یعنی خود کو تکلیف دینا، چارپائی الٹی کر دیتے، 10 دن دودھ نہیں پیتے کہ علی اصغر کو دودھ نہیں ہوتا. دیکھو یہ قربانی ہے، 10 دن گوشت نہیں کھاتے، اچھی غذا نہیں کھاتے. یہ اپنے اپنے علاقوں کی رسومات ہیں، یعنی قربانی دیتے ہیں، پوری پوری رات جاگتے ہیں، عزاداروں کی خدمت کرتے ہیں. یہ عزاداری پور قربانی کا یونیورسٹی ہے، قربانی قربانی. جتنی قربانی زیادہ دیں گے حب ذات ختم ہوگی، اور جتنی حب ذات ختم ہوگی اتنی محبت حسین آئے گی. اور سنیں ایک واقعہ، ایک شاگرد اور استاد تھے، شاگرد پڑھتا تھا وہ پڑھاتے تھے، نجف کا واقعہ. کچھ مولا حسین کے زوار آئے، دیکھا غریب ہیں فقیر ہیں، پیدل سفر کر کے آئے ہیں، پیسہ اتنا نہیں کہ مسافر خانے میں جائے. اس طالب علم کا دل دکھا، عزادار تھا، کہا میں انہیں مہمان بنا دوں. کمرہ اس کا مدرسے کا بڑا چھوٹا تھا، یہ 8-10 بندے تھے، سب کو لے کر آیا، کھانا کھلایا، یہ سو گئے. اب جگہ 1-2 آدمی کی، 8-10 آدمی. آدھی رات کو اس کی آنکھ کھلی، کیا دیکھا، ایک زوار کے موٹے موٹے بڑے بڑے پاؤں اس کے سینے پر منہ پہ لگ رہے ہیں. نفس کو تو یہ چیز پسند نہیں ہے نا، تو نفس امارہ نے پہلے سے کہا کہ اس کو کہوں بھائی پاؤں ہٹا دو، مجھے مدرسہ جانا ہے، اسکول سنا جانا. پھر کہا نہیں نہیں، یہ مولا حسین کا زوار، یہ زیادہ ہے. کہ میں نے اگر اس کے پاؤں ہٹائے تو یہ شرم کے مارے پاؤں سیدھے نہیں کرے گا. پیدل سفر کر کے آیا ہے، آدھی رات گزر گئی ہے، آدھی رات گزر جائے گی، وہ خود نہیں سویا مگر زوار کے پاؤں سینے سے اس نے نہیں ہٹا. یہ ہے آزادار، یعنی کہ تھوڑی کسی کی کوہنی لگے تو لڑائی کرنا شروع کر رہی ہے، آزادار نہیں ہے. آزادار یعنی قربانی، آزادار یعنی ایثار، آزادار یعنی محبت ذات کو ختم کرنا. اب صبح جب گیا تو استاد نے پوچھا بتا کل تو نے کون سا بڑا عظیم کام کیا. کہا کچھ نہیں کیا، بس زوار آئے تھے، میں نے ان کو جگہ دی تھی اور یہ واقعہ بتایا کہ ان کے پاؤں میرے سینے پر تھے، میں نے انہیں نہیں اٹھایا. تو آگے بڑھے استاد، اس کی پیشانی کو چھونے لگے، کہنے لگے رات میں نے تجھے خواب میں دیکھا، قیامت کا میدان تھا، میں نے جب تجھے دیکھا حیران ہو گیا، تیرے چہرے سے نور کی شعائیں نکل رہی. آزادار کے پاؤں سینے پہ رہنے دیے تو نور کی شعائیں نکل. عزیز جتنی قربانی دیں گے آپ اس آزاداری امام حسین میں، اس قدر قیامت کے دن نورانی چہرہ. اللہ آئیے دعا کریں گے. پروردگار یہ دو سب سے خطرناک بیماریاں ہیں، ایک حب دنیا پیسے کی محبت، دوسری حب ذات اپنی ذات کی محبت. اے خدا ہماری اپنی ذات کی محبت کو حسین کی محبت میں فنا کر دے. دیکھیں نا، عباس نے اپنی ذات کی محبت حسین کی محبت میں فنا کر دی. کتنے اصحاب تھے ان کا یہی حال تھا، یہ فنا کی مقام، فنا کی منزل پر تھے. اللہ اکبر. انشاءاللہ جب آنسو آنکھوں میں آئے تو یہی دعا کریں کہ پروردگار جیسی وفا عباس نے زمانے کے امام سے کی، ویسی وفا ہم زمانے کے امام کے ساتھ کریں تاکہ امام کا جلد ظہور ہو جائے. آج مل کے دعا کریں. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم سب ملك. اللهم صل على محمد وعلى محمد
جب مولا حسین گھوڑے سے اتر گئے دو کٹے ہوئے بازو اٹھائے او بازوؤں کو چوم کے فرمایا عباس میری کمر ٹوٹ گئے عباس میری کمر ٹوٹ او میرے اللہ میرے گنہگار ہاتھوں کو نہ دے تجھے عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا واسطہ آج جتنا مجمع آیا ہے سب کے گناہ بخش دے سب مل کے کہیں یا غفار خدا اتنا غفار ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے یہ گناہگار تھا بہت بڑا گناہگار تھا مجلس میں گیا ہوں حدیث سنی آگے توبہ کی مگر دوست برے تھے ماحول برا تھا دوبارہ گناہ کر کے توبہ کو توڑ دیا پھر کسی مجلس میں گیا شرمندہ ہوا دوبارہ توبہ کی مگر پھر گناہ کر کے توبہ کو چھوڑ دی اس نے 15-16 مرتبہ توبہ کی پھر توبہ کو توڑ دی اب بوڑھا ہو گیا اب آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت نہیں ہاتھوں میں گناہ کرنے کی طاقت نہیں اعضاء ضعیف ہو گئے جس کا دل چاہتا تھا میں توبہ کروں مگر سوچتا تھا کس منہ سے میں توبہ کروں میں نے 15 مرتبہ توبہ کر کے توبہ کو توڑ دیا ہر نماز کے بعد سجدے میں روتا تھا رو کے کہتا تھا کاش میں اندھا ہو جاتا ان آنکھوں سے گناہ نہ کرتا او میرے اللہ کاش میرے ہاتھ کٹ جاتے ان ہاتھوں سے میں حرام کام نہ کرتا مگر یہ نہیں کہتا تھا کہ خدا مجھے بخش دے بہت روتا تھا 10-15 منٹ سجدے میں رونا بڑی عبادت اب یہ خواب دیکھتا خواب میں کیا دیکھتا ہے ایک فرشتہ آتا ہے فرشتہ اسے کہتا ہے مومن سجدے میں روتے ہو توبہ کیوں نہیں کرتے کہتا مجھے شرم آتی ہے میں نے 15 مرتبہ توبہ کر کے توبہ کو توڑ دیا کس منہ سے توبہ کروں فرشتے نے کہا یہی پیغام تیرے رب کی طرف سے لایا ہوں تیرے رب نے کہا اگر 100 بار بھی توبہ توڑی ہے میں نے تیرے لیے توبہ کا دروازہ او بند نہیں کیا سب مل کے کہیں یا غفار یا غفار
راستا اس شہید آ جائے سب واسطہ دے کوئی خالی نہ جا کسی کی دعا نہ دینا خدا خود کہتا ہے باب تبو الہ الوسیلہ وسیلے سے مانگا کرو پروردگار آج ایسا مظلوم وسیلہ تیرے در پر کہ میں یقین ہے تو اس وسیلے کو رد نہیں او میرے اللہ تجھے واسطہ اس مظلوم یتیم شہید کا او جس کے دائیں طرف کی پسلیاں شبِ عاشورِ مولا حسین کا سر سجدے میں ہیں قاسم کی ماں نے قاسم سے کہا کل بیٹا قربانی کا دن تیری ماں سب سے زیادہ پریشان ایک میرا شوہر زندہ نہیں سید زادی نہیں ہوں اگر میری قربانی قبول نہ ہوئی سب تانا دیں گے یہ دودھ کا اثر تھا قاسم نے ماں کے قدموں پہ ہاتھ رکھا اممہ چچا جان سے اجازت دلانا تیرا کام ہے خود چچا سے اجازت مولا حسین کا سر سجدے میں ہے شب عاشور ہے مولا نے محسوس کیا ننے سے ہاتھ قدموں سے مسرور ہے سجدے سے سر اٹھایا حسن کی خوشبو آ رہی ہے آئے بھائی حسن تیرا حسین کربلا میں اکیلا فرمایا قاسم آدھی رات کے بعد تجھے اممہ کے پاس ہونا چاہیے کیوں جاگ رہے کہا چچا جان اممہ سے کچھ ایسی باتیں ہو گئیں میں پریشان ہو گیا اس لیے میں یہ پوچھنے آیا ہوں کل کے مرنے والوں میں میرا نام موجود ہے یا نہیں مولا حسین منہ چوم رہے ہیں پیشانی چوم رہے ہیں ہاتھ چوم رہے ہیں قاسم کریں چچا جان بتا اصرار کیا فرمایا قاسم تم تو تیرا برس کے ہو کل کے مرنے والوں میں تو علی اصغر کا نام بھی موجود ہے اتنا سننا تھا حاشمی خون جلال میں آ گیا جیسے گود میں بیٹھے تھے ڈھونڈے
قاسم جان تیری زندگی میں کسی کو طاقت نہیں کہ خانے میں آئے جاؤ اماں کے پاس جاؤ آ صبح ہوئی قاسم کی ماں نے کہا مولا اپنے ہاتھ سے ان کے سر پہ حسن کا امامہ رکھے آئے لباس بنایا قاسم اتنے چھوٹے تھے خود گھوڑے پہ نہ بیٹھ سکے آئے مولا حسین نے بٹھایا حملہ کیا کیا ایک دو ملعونوں کو قتل کیا ایک ملعون آگے بڑھا اس نے دھوکہ دیا فریب دیا قاسم کہہ رہے تھے میں حسن کا بیٹا ہوں میں علی کا پوتا ہوں وہ ملعون آگے بڑھا کہنے لگا شہزادے تو جنگ جانتا نہیں ہے دھوکہ دیا کہا کیوں میں جنگ نہیں جانتا کہا جو جنگ جانتے ہیں وہ گھوڑے کے تسمے کو صحیح باندھ کراتے ہیں ملعون نے دھوکہ دیا امام حسن نے نیچے دیکھا قاسم نے نیچے دیکھا اس نے سر پہ گرد مارا
سے